अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती एक और सच्ची कहानी है। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आप मेरी आने वाली तमाम वीडियो अपडेट से आगाह रहें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कार खैर में शामिल हो सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी खाला हमसे बहुत प्यार करती थी। उनकी मंगनी के दिन हम बेहद खुश थे। सुबह सवेरे तैयार होकर वालिदा के हमरा नानी अम्मा के घर पहुंच गए। शाम को जब मेहमानों से घर भर गया, अम्मी का दिल घबराने लगा और अचानक ही बेहोश होकर गिर गई। भगदड़ मचने से तकरीब फीकी पड़ गई। वालिदा को जल्दी से अस्पताल ले गए और यूं खाला की रस्म मंगनी मुलतवी कर दी गई। मेरी वालिदा 6 दिन अस्पताल में रहीं। टेस्ट वगैरह होते रहे। रिपोर्टें आईं तो पता चला कि उन्हें ब्लड कैंसर है और मेरी अम्मी के ज़िंदगी के चंद दिन बाकी रह गए हैं। ये इंकिशाफ मेरे नाना और नानी के लिए कयामत से कम ना था। मेरी खाला रोते रोते निढाल हो गई थी। उन्हें अम्मी से बहुत प्यार था। दोनों बहनों का प्यार मिसाली था। तभी आखिरी वक्त मेरी माँ ने अपनी छोटी बहन का हाथ पकड़कर कहा था, मेरी बहन वादा करो कि तुम मेरे बाद मेरे बच्चियों का ख्याल रखोगी। तुम्हारे अलावा कोई भी मेरी बेटियों को माँ जैसा प्यार नहीं दे सकता। माँ के बाद हम चारों बहनें घर में अकेली रह गईं। हमें देखने और संभालने वाला कोई न था। वालिद बहुत परेशान थे। एक रोज नाना नानी और अब्बू सर जोड़कर बैठ गए कि अब इन चारों बच्चियों का क्या करें, इनको कहाँ रहना चाहिए, नाना नानी के पास या अपने बाप के घर में। नानी मेरी उम्र रसीदा थी, वो हमारी देखभाल नहीं कर सकती थी और मुमानी बहुत ही करख्त खुद गर्ज किस्म की खातून थी। मुमानी ने तो साफ कह दिया कि घर में 4 बच्चियों की गुंजाइश हरगिज नहीं है। हमारे अपने बच्चे हैं, मैं अपना सुकून खराब नहीं कर सकती। ये अकेले नहीं रह सकती तो इनके बाप को चाहिए कि वो दूसरी शादी कर लें ताकि बच्चियों की नई माँ आ जाए, उनका भी घर बस जाएगा और लड़कियों को माँ मिल जाएगी। सवाल ये था कि 4 बेटियों के बाप से कौन औरत शादी कर सकती थी। कौन कह सकता है कि हर औरत अच्छी माँ साबित होती है जबकि वो सौतेली भी हो। ऐसी फरिश्ता सिफ्त का मिलना चिराग लेकर ढूंढने के बराबर था। अलबत्ता मेरी मुमानी ने मशवरा दिया कि इन बच्चियों की खाला अपनी भांजियों से बहुत प्यार करती है और ये भी इनके साथ हिली हुई है, क्यों ना इनका बाप अपनी साली से निकाह कर ले। घर का मसला घर में हल हो जाएगा और बच्चियां भी महफूज हो जाएंगी। खुदा जाने खाला को अपने होने वाले मंगेतर से कितना प्यार था, लेकिन अब वो आजमाइश के दोराहे पर खड़ी थी। एक तरफ उनके मुस्तकबिल के ख्वाब और दूसरी जानिब भांजियों का प्यार। मेरी छोटी दोनों बहनें तो उनके बाजुओं पर सोती थीं। इधर दिन रात नानी कान खाती, देख बेटी ये मासूम कैसे तुझसे लिपटती हैं। उनकी बेजुबान आंखों के आंसू तेरा आंचल भिगोते हैं। क्या ये सौतेली माँ के जुल्म सह सकेंगी? उन्हें बेयारो मददगार नहीं छोड़ना। सभी ने खाला को इस कदर जज्बाती तौर पर ब्लैकमेल किया कि उन्होंने नाना नानी के फैसले के आगे सर झुका दिया। जिस शख्स को भाईजान और दूल्हा भाई कहती थीं, उसी से निकाह कबूल करना पड़ गया। किस दिल से, ये तो वही जानती हैं या खुदा जानता है। हम तो इस बात पर खुश थे कि खाला दुल्हन बनकर हमेशा के लिए हमारे घर आ गई हैं और अब कभी हमको छोड़कर नहीं जाएंगी। वालिद साहब मेरी खाला से उम्र में काफ़ी बड़े थे, ताहम मेरे अब्बू की सूझबूझ और फराख दिली काम आई और खाला ने रफ्ता रफ्ता उनको अपना जीवन साथी कबूल कर लिया। इन दिनों मेरी बड़ी बहन 10 बरस की और मैं 8 साल की थी। मुझसे छोटी 6 साल की और सबसे छोटी 3 साल की थी। खाला के आ जाने से हमारा गम आधा रह गया था। उन्होंने माँ की जगह ले ली। पहले भी प्यार करती थीं पर अब ज्यादा ख्याल रखने लगीं कि हम उनकी हस्ती में माँ की ममता तलाश करते थे और उनको बड़ी बहन से किया वादा याद आ जाता था तो आंखों से बेतहाशा आंसू बहने लगते थे। सच है, घर बच्चों से नहीं औरत से बसता है। पहले पहल अब्बू ने भी बहुत चाहत दिखाई, हमारा भी ख्याल रखते थे कि बिन माँ की हैं और खाला का भी कि हमारी खातिर उन्होंने कुर्बानी दी थी। लेकिन ये सब कुछ उस वक्त तक था जब तक खाला की अपनी औलाद ना हुई थी। उन्हें फल फूल लगे तो हमारी तरफ से ध्यान हटने लगा और हम पर खिज़ा छा गई। लाख बहन के बच्चों से मोहब्बत हो, जब अपनी औलाद आ जाए ना तो उसके आगे हर शय फीकी हो जाती है।
خالہ نے بھی رفتہ رفتہ ہم کو پیچھے ہٹانا شروع کر دیا۔ اب وہ ہم پر غصہ بھی کرتی اور ذرا ذرا سی غلطی پر جھڑک بھی دیتی۔ اگر والد دیکھ لیتے تو وہ ان کو یاد دلاتے کہ یہ تمہاری مرحومہ بہن کی بچیاں ہیں، ان کے ساتھ ایسا رویہ نہ بدلو بلکہ اپنے رویے کو درست رکھو۔ خدا جانے کیوں خالہ جان کو والد کی یہ باتیں بری لگتی تھیں۔ وہ اب ان کے سامنے تو ہمیں کچھ نہ کہتی، لیکن بعد میں ہمیں پیٹ کر رکھ دیتی۔ ہم جو ماں کی وفات کے بعد بھی خالہ کی باہوں میں سمٹ کر خوش رہنے لگی تھیں، اب مرجھانے لگ پڑیں۔ ہم ان کے بدلتے رویوں سے متاثر ہوئیں اور چہروں سے وہ محرومی کا احساس ٹپکنے لگا جو یتیم بچوں کے چہروں سے ہوتا ہے۔ ابو میرے کو جب اس بات کا یقین ہو گیا کہ خالہ میری بیٹیوں کے ساتھ امتیازی سلوک کرنے لگی ہیں تو وہ اپنی نئی بیوی سے غمزدہ رہنے لگے۔ کبھی ہاتھ بھی اٹھا دیتے، جس پر خالہ نے ہم کو اپنا مد مقابل سمجھ لیا۔ بظاہر نفرت کا اظہار نہ کر سکتی تھیں، لیکن دل میں نفرت کی چنگاری نے جڑ پکڑ لی تھی۔ ہم سے کام کروانا ہوتا تو ان کا مزاج اچھا ہو جاتا، غصہ آ جاتا تو ابو کے سامنے نہ جانے کب کب کی خطائیں گنوانے لگتی۔ جوں تو بچپن گزرا، ہم نے بھی وقت کے ساتھ ساتھ خالہ کی حکمت عملی کو سمجھ لیا۔ پہلے صبر نہ آتا تھا، پھر صبر کرنا بھی سیکھ لیا۔ خالہ کی نفرت کا شکار سب سے پہلے میری بڑی آپی ہوئی۔ وہ سچی بات پر کبھی کبھی خالہ کے سامنے بول پڑتی تھیں۔ یہ بات انہیں ناگوار گزرتی۔ میں سمجھدار تھی، مثلاً چپ رہتی، غصے کو پی جاتی، تاکہ دونوں چھوٹی جو ابھی نہ سمجھ تھیں وہ سوتیلی ماں کے عذاب کا شکار کم ہوں۔ فی الحال تو آپی ہی خالہ کے نشانے پر تھیں اور دونوں میں کبھی ٹھن بھی جاتی تھی۔ خالہ نے سوچا کہ اس مسئلے کا یہی حل ہے کہ میری آپی کی شادی کر دی جائے۔ جلد از جلد اس سے چھٹکارا پانے کا یہی طریقہ تھا، چاہے اس کے لیے کنویں میں دھکا کیوں نہ دینا پڑے۔ انہوں نے میرے ابو سے کہنا شروع کر دیا کہ تمہارے سر پر 4 لڑکیوں کا بوجھ ہے، انہیں بیاہتے بیاہتے تمہاری عمر لگ جائے گی۔ میرے بچے ابھی چھوٹے ہیں، ان کی باری آنے تک تم تو بوڑھے ہو چکے ہوگے، ان کا بھی وقت سے ہی تم کو سوچنا ہے۔ اسی لیے اپنی بڑی بیٹی کو اس کے گھر کا کر دو، کوئی اچھا رشتہ آئے تو کر دوں گا، ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے، بمشکل 14 برس کی ہوگی، میٹرک کا امتحان تو سکون سے دے لے، پھر سوچیں گے۔ ہاں تو میں نے کب کہا ہے کہ ابھی گھر سے رخصت کر دو، ظاہر ہے اچھا رشتہ آئے گا تو ہی کریں گے۔ ویسے میری نظر میں ایک رشتہ ہے، اگر آج سے سوچیں گے تو ہی کل اس کے ہاتھ پیلے کر پائیں گے۔ وہ کون سا رشتہ ہے جو تمہاری نظر میں ہے؟ وہ اپنی صباحت کا لڑکا، وہ تو اچھا ہے، اپنے ہیں، کچھ چھان بین کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ تو ہاں کم تعلیم یافتہ ہے، یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا آپ؟ تو کیا ہوا، اپنا کاروبار ہے، خوشحال گھرانہ ہے، رشتہ داری ہے، اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ بیوی مر چکی ہے۔ آپ کی بیوی بھی تو مر گئی تھی، تو کیا دوبارہ گھر نہیں بسا لیا؟ اس آدمی کے تو بچے بھی نہیں ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، سوچیں گے، میری بیٹی کو میٹرک تو کر لینے دو۔ گویا کہ ابو نے یہ کہہ کر جان چھڑائی۔ ان دنوں آپی بہت حساس ہو گئی تھیں۔ ماں کے ساتھ ساتھ باپ کے پیار میں بھی کمی آتی جا رہی تھی، کیونکہ اب وہ بڑی ہو گئی تھیں۔ سچ کہتی ہوں کہ کچی عمر میں اگر لڑکی کو گھر والوں کا پیار نہ ملے تو وہ اس پیار کو گھر سے باہر تلاش کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اس کوشش میں اس کے قدم بہک بھی سکتے ہیں۔ اس سے قبل آپی کے قدم بہک جاتے، خالہ نے ان کا رشتہ اس لڑکے سے طے کروا دیا۔ منگنی کے بعد ان لوگوں نے آنا جانا شروع کر دیا۔ ایک دن وہ لڑکا اپنی والدہ اور کزن کے ہمراہ ہمارے گھر آئے۔ ابو گھر پر نہ تھے، سب ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے اور بری وغیرہ کے بارے میں وہ خالہ سے باتیں کر رہے تھے، جبکہ ان کے کزن واش روم میں ہاتھ دھونے چلے گئے۔ آپی کو خبر نہ تھی کہ کوئی واش روم میں ہے، وہ باورچی خانے میں تھیں۔ آپی کچن سے نکل کر واش روم جانے لگیں، جو ہی انہیں احساس ہوا کہ وہاں کوئی ہے تو الٹے قدموں پلٹیں۔ اسی وقت خالہ ڈرائنگ روم سے نکلیں اور ان کو واش روم کے دروازے سے پلٹتے دیکھ لیا۔ بس اتنا ہی میری بہن بیچاری کا قصور تھا۔ خالہ نے آپی کو خوب ڈانٹا کہ جب تم کو خبر تھی کہ گھر میں مہمان آئے ہوئے ہیں تو تم باہر والے غسل خانے میں کیوں جا گھسی، اپنے کمرے سے جڑے باتھ روم میں کیوں نہ گئیں؟ تم کو اتنی بھی تمیز نہیں ہے کہ مہمانوں کی موجودگی میں مہمانوں کے لیے مخصوص واش روم میں نہیں جایا کرتے؟ آپی جو کہ پیار کو ترس رہی تھی، ایسی دھتکار پھٹکار پر رو پڑی۔ وہ اپنے گھر میں ہی مجرم بن گئی، ڈری سہمی چور چور سی خود کو محسوس کرنے لگی، جیسے کوئی بڑا گناہ ان سے سرزد ہو گیا ہو۔ اوپر سے خالہ ہر وقت کہتی، کم کھایا کرو، اتنی جلدی اونٹنی سی ہو گئی ہو کہ سر پیر میں آپے سے باہر ہوئی جاتی ہو۔
मेरी आपी की उठान ही ऐसी थी। उनको समझाती कि आपी खाला बदल गई हैं, लेकिन है तो खाला ही ना, माँ की बहन है। माएँ भी तो बच्चों को डांटती हैं। तुम उनकी डांट पर इतनी आजर्दा ना हुआ करो। उनको अपने बच्चों के भी 100 काम होते हैं। छोटे बच्चे थका देते हैं, तभी गुस्सा हम पर निकालती हैं। समझाने को तो आपी को समझाती, मगर खुद भी उन बातों पर कुड़ती। सोचती थी, ऐ काश खाला की शादी हमारे अब्बू से ना की जाती तो ये खाला ही रहती। सौतेली माँ बनकर तो खाला का प्यार भी जाता रहा। इस वाक़ये ने आपी के दिल पर बहुत गहरा असर किया। उन्होंने खाना पीना छोड़ दिया और कमज़ोर होती गईं। यहाँ तक कि उठती थीं तो चक्कर आते थे, कुछ खाती तो उनको मतली होती। ये सब नफ्सियाती दबाव के बायस था जो कि खाला ने उन पर डाला था। लेकिन खाला ने इसका कुछ और ही मतलब लिया। बजाय डॉक्टर के पास ले जाकर इलाज कराने के, उन्होंने और ज्यादा आपी पर सख्ती और लानतान शुरू कर दी कि रोज बरोज निकम्मी और कामचोर होती जा रही है। हर वक्त बिस्तर पर पड़ी है। कुछ काम का कहो तो उसे चक्कर आने लगते हैं। आज नहीं तो कल पराए घर जाना है, वहां भी तो काम करना होगा, तब क्या करेगी। गर्ज रोज बरोज इस कदर उस मासूम सी लड़की पर दबाव बढ़ाया कि एक दिन मेरी आपी नाश्ता कर रही थी, खाला बावर्ची खाने में सर पर पहुंच गई। कहा, जरा हाथ रोक कर खाया करो, तुम्हारी शादी होने वाली है। ऐसा ना हो कि खा खा कर मोटी भैंस नजर आने लगो। मोटी लड़कियां दुल्हन बनती थोड़ा अच्छी लगती हैं। ये बात आपी के दिल को तीर की तरह लगी। वो जो खा चुकी थी सहन में आकर उलट दिया। उनका रंग पीला पड़ गया और बिस्तर पर जाकर गिर गईं। उनकी ये हालत खाला के नारवा सलूक की वजह से हुई थी, लेकिन खाला ने इसका कोई और मतलब ढूंढ निकाला। अब्बू से कहा कि जहर ला दो। लड़की की हालत ऐसी है कि हमारी बदनामी का वक्त करीब आने लगा है। खाला के सितम पर हम बहनें खून के आंसू रो रही थीं। खाला की पिटाई से मेरी बहन का बुरा हशर हो गया। जब हम स्कूल से आते वो हमको रोकर अपने बदन के नील दिखाती। खाला अपने उस कज़न के बारे में आपी से उल्टे सीधे सवाल करती, जो उस रोज इत्तेफाक से वॉशरूम में था और आपी गलती से उधर चली गई थी। आपी को भी खाला की बेहुदा बातों पर बहुत गुस्सा आ जाता। वो चिल्लाने लगती, खाला को कोसने लगती तो वो जूता उठा लेती। 2-4 आपी के बदन पर जड़कर दिल की आग ठंडी कर लेती। ये सारा दबाव इस वजह से था कि कहीं आपी उस लड़के के साथ शादी से इनकार न कर दें। बुरे बर्ताव से आपी अब खाला के चुंगल से जल्द अज जल्द निजात की ख्वाहा हो गई। तो मैं भी हर नमाज के बाद यही दुआ करने लगी कि ए अल्लाह, आपी की जल्द अज जल्द शादी करा दे ताकि खाला के बुरे सलूक से उनकी जान छूट जाए। अल्लाह अल्लाह करके आपी की शादी उस आदमी से हो गई और हम सब ने सुख का सांस लिया। आपी को भी खाला ने ऐसा सता कर भेजा था कि जैसी बुरी भली जिंदगी मिल गई समझौता कर लिया। दोबारा बाप के घर आ रहने का कभी नाम तक ना लिया। आपी की शादी के साल बाद मेरी बारी आ गई। खाला ने मेरा रिश्ता अपने मामूजाद भाई से करा दिया। मेरा शौहर अच्छा ना था तो बुरा भी ना था। जैसा था मैंने दिल से कबूल कर लिया, क्योंकि जिंदगी अब उसके नाम लिखी जा चुकी थी। शुरू दिनों में मैं काफ़ी गमगीन रहा करती थी, लेकिन जब पता चला कि हमारी ज़िंदगी में उम्मीद का फूल खिलने वाला है, रब का शुक्र अदा किया कि उसने इस सोने और वीरान घर में जीने का मकसद मुहैया कर दिया था। जब मैं एक मासूम से बेटे की माँ बन गई, खाला हमारे घर बच्चे को देखने आई। रस्मन कुछ अशिया भी मेरे नौमौलूद के लिए ले आई थीं। मेरे शौहर उस वक्त बच्चे के लिए झूला लेने बाजार गए हुए थे। मैंने उनको फ़ोन किया कि जल्दी से आ जाइए, खाला आई हुई हैं, उनके लिए बाजार से मिठाई और खाने पीने का सामान भी लेते आइएगा। मेरे शौहर झूला खरीद चुके थे और उसे सवारी पर लाद कर ला रहे थे, इसी बाइस मिठाई और खाने पीने की अशिया ना ला सके। उनके कदमों की आहट सुनी तो मैंने कहा, मिठाई लाए हैं? उनके मुंह से निकला, ऐसी भी क्या जल्दी है, ले आता हूँ। पहले झूला तो फिट करा लूँ, फिटिंग वाला दुकान से साथ आया है, बाद में कौन ये काम करेगा। ज़रा सा सब्र कर लो, खाला कहीं भागी नहीं जा रही। ये अल्फाज खाला ने भी सुने। उनका तो मुंह फूल गया और खफा होकर जाने को उठ खड़ी हुई। कहने लगी कि तुम्हारे शोहर को तो बात करने की भी तमीज़ नहीं है। मैं मुबारकबाद कहने आई थी, उस बेलिहाज ने मेरी बेइज्जती कर दी है। मुझे नहीं खानी अब मिठाई विठाई। ये कहते हुए वो घर से निकल गई। मेरे शोहर दूसरे कमरे में झूला फिट करवा रहे थे। मैं बिस्तर से उठने ना पा रही थी, उनको आवाज़ ना दे सकी।
میرے شوہر کو جب علم ہوا کہ خالہ روٹ کر جا چکی ہیں، وہ جھولا فٹ کروا کر کمرے میں آئے، پوچھا خالہ جی کدھر ہیں؟ روٹ کر چلی گئی ہیں، میں نے بتایا۔ آپ نے بات ہی ایسی کی ہے، تم نے کمرے سے ہی مجھ سے مٹھائی کے بارے میں پوچھا، تم کو علم نہ تھا کہ میرے ساتھ ایک اور آدمی ہے، اور مجھے خیال نہ رہا کہ خالہ اندر بیٹھی ہیں اور سن رہی ہیں۔ یہ سب بے سبب ہو گیا۔ میرے شوہر نے مٹھائی خریدی، ابو کے گھر گئے، خالہ سے معذرت خواہ ہوئے، مگر انہوں نے معذرت قبول نہ کی، بلکہ ان سے الجھ پڑی، تلخ لہجے میں بے عزتی کرنے لگیں کہ اٹھاؤ مٹھائی اور چلے جاؤ میرے گھر سے۔ جیسا سلوک تم نے اپنے گھر میں مجھ سے روا رکھا تھا، ویسا ہی تمہارے ساتھ کروں گی۔ اگلے روز جبکہ وہ گھر پر نہ تھے تو ہماری خالہ جان تشریف لے آئیں۔ مجھ سے کہا کہ ابھی چلو، اب تم نے چھلا میکے میں کرنا ہے، یہی ہمارا دستور ہے۔ میں نے بولا کہ میرے شوہر کو گھر آنے دیجیے۔ لاکھ میں ان کو سمجھاتی رہی، انہوں نے ایک نہ سنی۔ میرے مننے کو اٹھا لیا، ابو باہر گاڑی میں بیٹھے تھے، پھپھو ساس ہمارے ساتھ رہتی تھیں۔ ان کو میں نے کہا کہ خالہ اور ابو لینے آ گئے ہیں اور رک نہیں رہے، میرے شوہر سے کہیے گا کہ وہ ابو کے گھر آ جائیں۔ ظاہر ہے کہ خالہ مننے کو لے جا کر خود ہی گاڑی میں جا بیٹھی تو میں اپنے ننھے مننے کے بغیر کیسے رہ سکتی تھی؟ مجھے تو مجبوراً جانا پڑا۔ میں سمجھ رہی تھی معمولی سا جھگڑا ہے، کتنے دن چلے گا، جلد واپس گھر چلی جاؤں گی، لیکن یہ نہ ہوا۔ خالہ نے اس معمولی جھگڑے کو اتنا طول دیا کہ بات طلاق تک پہنچا دی۔ میں نے احتجاج کیا کہ طلاق نہیں لوں گی تو خالہ نے کہا کہ تمہیں میری عزت سے بھی زیادہ اپنا گھر پیارا ہے؟ جس شخص نے اپنے گھر میں تیری خالہ کی بے عزتی کی ہے، تو بے قدری ہو کر پھر سے اس کے گھر میں جائے گی؟ اگر جانا ہی ہے تو پہلے 70 دفعہ تیرا شوہر ہمارے آگے ناک رگڑے گا، پھر ہم تمہیں اس کے ساتھ جانے دیں گے۔ مگر میرا شوہر بھی ان لوگوں میں سے تھا جو ایک حد تک جھکتے ہیں، زیادہ جھکاؤ تو ٹوٹ جاتے ہیں یا پھر توڑ ڈالتے ہیں، اور زیادہ جھکنے کی بجائے انہوں نے میرے والدین سے داماد والا رشتہ توڑ دیا اور مجھے طلاق دے دی، یہ کہہ کر کہ رکھو عمر بھر اپنی لڑکی اپنے پاس، مجھے رشتوں کی کمی نہیں ہے، کاروبار، روپیہ پیسہ سب کچھ ہے میرے پاس، میرا دوبارہ گھر بس جائے گا، تم لوگ ہی پچھتاتے رہ جاؤ گے۔ والد تو پچھتاتے ہوں گے، لیکن خالہ کو پچھتاوا کیسا؟ ان کی انا کو تو تسکین مل گئی۔ بے شک میرا گھر برباد ہوا، میرا بیٹا اپنے باپ کی شفقت سے محروم ہوا، جس کا وہ جھولا اتنے شوق و محبت سے لائے تھے، مگر میرا بد نصیب بیٹا باپ کے لائے ہوئے اس جھولے میں ایک دن بھی جھولنا نصیب نہ ہو سکا، شاید کہ اسے عمر بھر دکھوں کی باہوں میں ہی جھولنا تھا۔ میری دونوں چھوٹی بہنوں نے میٹرک کر لیا تو ان کی شادیاں بھی متوسط گھرانوں میں والد صاحب نے کرا دیں۔ انہوں نے بھی حالات سے سمجھوتا کرنا مناسب جانا، جیسی زندگی ملی قبول کر لی، لیکن میں اپنے باپ کے گھر میں خالہ اور ان کے بچوں کی مستقل نوکرانی بن گئی، کیونکہ ان کی خدمت کر کے ہی اپنے بچے کی پرورش کر سکتی تھی۔ غیروں کے دھکے کھانے سے باپ کے آنگن کی پناہ کو ہی بہتر جانا۔ میرے شوہر نے دوسری شادی کر لی اور پلٹ کر کبھی خبر بھی نہ لی، البتہ ابو سے یہ معاہدہ کر لیا کہ جب تک میں دوسری شادی نہیں کروں گی بیٹا اپنے ساتھ رکھ سکتی ہوں، دوسری شادی کی تو وہ اپنا بیٹا اپنے ساتھ لے جائے گا۔ خالہ نے جیسے مجھے اور میرے بیٹے کو پناہ دی، کیا تفصیل بتاؤں؟ بیٹے کا خیال نہ ہوتا تو اس گھر سے کب کی بھاگ چلی گئی ہوتی۔ بیٹا سوتیلی ماں کے ہاتھوں میں نہ چلا جائے، اس خیال نے مجھے اپنے والد کے گھر سے باندھے رکھا۔ ہماری سوتیلی ماں تو سگی خالہ تھی، اس نے جو ہمارا حشر کیا وہی تجربہ کافی تھا۔ ہر ستم سہتی رہی اور جیتی رہی، یہ جینا بھی تو مرنے جیسا تھا، مگر مجھے اپنے بیٹے کی خاطر جینا تھا، اس آس پر کہ کسی دن تو میرا بیٹا بڑا ہو جائے گا اور میرے دن پھر جائیں گے۔ جوانی کا سنہرا زمانہ ٹھنڈی اور ٹھٹری راتوں کے مدفن میں گزار دیا۔ ان تنہا اور بھیانک راتوں نے مجھے کیسے کیسے نہیں نچوڑا، سہمایا اور زخمی کیا، مگر میں ہر لمحے کا وار سہتی گئی، ان برچھیوں کے زخم پیتی گئی، یہ سوچ کر کہ جوانی تو چند روزہ ہے، میرا بچہ اگر بھٹک گیا، رل گیا یا تباہ ہو گیا تو عمر بھر کے پچھتاوے کا بوجھ نہ اٹھا سکوں گی۔ عرصے تک خالہ نے مجھ سے گھر کا کام کروایا، اپنے بچے پلوائے، میں نے سردی گرمی کچن سنبھالا، صرف والد کا سہارا تھا، خدا نے ایک دن یہ مضبوط سہارا بھی لے لیا۔ تب سوتیلے بڑے بھائی نے ایک روز کہا، آپا بہتر ہوگا آپ علیحدہ گھر لے لیں، آپ کا بیٹا بڑا ہو گیا ہے، ہمیں گھر تنگ پڑنے لگا ہے۔ میں نے خالہ سے بھی اجازت کی ضرورت نہ سمجھی،
خاموشی سے اپنا سامان سمیٹا اور کرائے کے گھر میں شفٹ ہو گئی، کیونکہ میرا بیٹا انجینئرنگ کے آخری سال میں تھا۔ جوں توں کر کے اس نے تعلیم مکمل کر لی تو اپنے باپ کو فون کیا۔ انہوں نے بھی بیٹے سے ملنے کی خواہش کی۔ میں نے بھی اپنے بیٹے کو نہ روکا۔ وہ اپنے باپ سے ملا تو میرے سابقہ شوہر نے اپنے ایک دوست سے کہہ کر ملازمت دلوا دی۔ سچ کہتے ہیں صبر کا پھل مل جاتا ہے۔ اللہ کے گھر دیر ہے اندھیر نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی صبر کا اجر دیا۔ آج میرا بیٹا ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت کر رہا ہے۔ وہ بہت اچھا معاوضہ لے رہا ہے، گھر اور گاڑی بھی ملی ہے۔ میں نے اس کی شادی کر دی ہے اور پرانے دکھ بھول کر اپنے بیٹے کے ساتھ سکون سے زندگی کے باقی دن بسر کر رہی ہوں۔ خدا کبھی ماؤں کی قربانی رائیگاں جانے نہیں دیتا۔ میں نے اپنے بیٹے کے لیے اپنی جوانی، اپنی زندگی قربان کی۔ وہ روز رات کو میرے پاؤں دباتا ہے اور کہتا ہے، ماں اگر تم نہ ہوتی تو شاید میں بھی یہ دنیا چھوڑ کر چلا جاتا۔